بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سب سے پہلے تو میں بنو کے مشران کا اور میری جو پارٹی کی وہاں پہ میرے ذمہ داران ہیں پارٹی کے، ان کا اور اس کے علاوہ تمام ان لوگوں کا کہ جنہوں نے اس دن بنو کے اندر جب واقعہ پیش آیا تو انتظامیہ کے ساتھ تعاون کر کے اس واقعے کے بعد آپس میں بیٹھ کر بات چیت کر کے ایک بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کیا۔ الحمدللہ آج ایک کمیٹی تشکیل کر لی ہے مشران نے وہاں پر، اور انشاءاللہ کل وہ کمیٹی آ کر میرے ساتھ آ کے بات کرے گی، اور انشاءاللہ ہم عوام کے نمائندے ہیں، عوام کے ووٹ سے آئے ہیں اور ہمیشہ ہم نے عوام کا ساتھ دیا اور انشاءاللہ عوام کا ساتھ دیں گے، اور عوام کے تحفظات کو بھی ہم انشاءاللہ ہر طرح سے پورا کریں گے اور پورا اتریں گے، اور یہی ہماری ذمہ داری بھی ہے اور ہمارا فرض ہے اور عوام کا یہ حق بھی ہے ہمارے اوپر بحیثیت حکومت۔ میں یہاں پہ ایک اعلان واضح طور پہ کرنا چاہتا ہوں، ہماری حکومت آنے کے بعد پہلی جو اپیکس کمیٹی ہوئی تھی 15 دن کے اندر اندر جو ہم نے کی تھی، اس کے اندر میں نے واضح طور پہ کہا تھا کہ یہ جو کچھ سرکاری اہلکار بن کر اپنے آپ کو سرکار کے کسی ادارے کے ساتھ منسلک کر کے یہ جو مسلح لوگ کچھ اپنے ٹھکانے بنا کر گھوم رہے ہیں اور سرکاری اور غیر سرکاری معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں، اس کے اوپر میری پولیس کے بھی تحفظات ہیں، حکومت کے بھی تحفظات ہیں اور عوام کے پختونخوا کی عوام کے بے تحاشا تحفظات ہیں اور کئی سالوں سے ہیں۔ میں نے نیشنل ایکشن پلان کی جو ہماری میٹنگ ہوئی وہاں پر، اس کے اندر بھی اس بات کی نشاندہی کی، اور آج واضح طور پہ میں یہ اعلان کر رہا ہوں اور میں پولیس کو یہ آرڈر کر رہا ہوں کہ اس کے بعد ایسا کوئی بھی شخص، ایسے عناصر کہیں پر بھی مسلح طور پر اگر پائے جاتے ہیں تو ان کو پولیس گرفتار کرے اور ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کرے، اگر ان کے کوئی ٹھکانے موجود ہیں تو ان ٹھکانوں پر بھی پولیس ان ٹھکانوں کے اوپر جا کر کارروائی کرے اور یہ ٹھکانے خالی کروائے اور کارروائی کرے، سختی سے کارروائی کرے۔ اور یہ اعلان پورے صوبے کے لیے ہے اور پورے صوبے کے عوام سے میری گزارش ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ عوام کے بغیر نہیں لڑی جا سکتی، آپ بھی نشاندہی کریں۔ میں یہاں پر ضروری سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہماری فوج نے جو قربانی دی، ہماری پولیس نے جو قربانی دی اور ہماری عوام نے جو قربانی دی، میں ان کو اور ان کے خاندان والوں کو سلام پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہیں، ان کی قربانیاں رائے گان نہیں جائیں گی اور انشاءاللہ مل کے ہم نے مقابلہ کرنا ہے، اور اس صوبے کے اندر انشاءاللہ ہم نے امن بھی قائم کرنا ہے اور انشاءاللہ دہشت گردی کا بھی خاتمہ کرنا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔